Welcome to e-content of Persian 4th semester skill course. Myself Dr. Muhammad Sajar, Assistant Professor of Persian working in Government PG College Rajouri. Dear students, आज हम स्किल कोर्स के दूसरे यूनिट की शुरुआत करेंगे। इसमें कुल 7 लेक्चर हैं। इस यूनिट को आमोज़श ज़बान फ़ारसी अज़ मेहदी ज़रगोमियान के हिस्सा दुवम से लिया गया है। किताब का सफ़ा 311 था 326 है। आइए देखते हैं। पहला सबक है हमारा कबूतरी दर बारान, आसमान अज़ परिंदे खाली बूद व दर ज़मीन अज़ आदम। बारान तुंद तुंद में बारीद दरमियान ज़मीन व आसमान फ़कत यक कबूतर दोस्त। दर हवाए में आलूद परवाज़ में करद बारान खतरा खतरा अज़ नोकश में चकनद। निगाह कबूतर बे ज़मीन बूद बे खयाबान हा बे कूचे हा बे गोशे हा। खिलवत व साकत पारक हा कबूतर दरमियान बाजार में बे दंबाल पिसर में गाश्त। पिसर हमेशा कैफ मदरसेश ज़ेर बगलश में गिरफ्त व दस्त खाई गर्म मेहरबानी दोस्त। कबूतर व याद चंद माह पीश बारान में बारीद व कबूतर ज़ख्मी व खस्ता ब इंतज़ार मर्ग दर गोशा प्यादा रोवे खैज कर दे بود। आसमान ज़मीन कबूतर कबूतरी याय वहदानी है इसमें। एक कबूतरी एक कबूतर दर बारान बारिदन होता है बरसना। बारद मज़ारा है बरसता है या बरसेगा। बारान बरसने वाली बारिश। बारिश के मौसम में एक कबूतर का हाल बयान किया है। मुश्किल अल्फाज कुछ इस तरह से हैं। तुंद तुंद में बारीद। तुंद तुंद कहते हैं तेज़ तेज़ बरसने को। मुसलहदार बारिश जो होती है। बारिदन से बारीद है। मी बारीद फेल हाल का सीगा है बरस रही है। फ़कत सिर्फ यह कबूतर एक कबूतर। कतरा कतरा ड्रॉप ड्रॉप नोकश नोक चूंच शीन ज़मीर है उसकी चूंच। चकीदन से है चिकनद चकीदन। खयाबान गली कूचा सड़क के लिए भी इस्तेमाल होता है। कूचे गोशा खलवत साकत। इस तरह फरमाते हैं कि आसमान परिंदे और ज़मीन इंसानों से खाली थी। फ़कत यह कबूतर दाश्त दर हवाए में आलूद परवाज़ में करद। फ़कत एक कबूतर जो हवा में परवाज़ कर रहा था। बारिश के कतरे अपनी नोक से टपका रहा था। गीला भी हो रहा था। कबूतर की निगाह खयाबानों में बेकूचा हा बेगोशा हा खलवत साकत पारक हा। कबूतर की निगाहें खयाबानों कूचों गोशों खलवत और साकत पार्कों में थी। कबूतर दरमियान बाजार व मैं दंबाल पिसर में गाश्त। कबूतर बाजार के दरमियान एक लड़के का पीछा कर रहा था। दंबाल पीछा करना। ये लड़का पिसर हमेशा कैफ मदरसाश ये अपने मदरसे के थैले को मदरसे के बैग को किताबों वाले बैग को ज़ेर बगलश में गिरफ्त बगल के नीचे पकड़ता बगल के नीचे रखता। दस्त खाई गरम इसके गरम हाथ मेहरबानी दाश्त उनमें मेहरबानी थी। अच्छाई का काम हाथों से कर लेता या इसके हाथ अच्छाई का काम करने वाले थे। कबूतर व याद चंद माह पीश। कबूतर चंद महीने पहले की याद ताज़ा करता है कि जब वो बारान में बारीद व कबूतर ज़ख्मी बारिश बरस रही थी और कबूतर ज़ख्मी और खस्ता थका हुआ ज़ख्मी हुआ इंतज़ार मर्ग मौत के इंतज़ार में गोशाए प्यादा लोगों की चलने वालों की
راستے کے ایک کونے میں پیادہ رو کیس کردے بود یہ موت کا منتظر تھا، یہ اپنے آپ کو اپنے اوپر سے پانی جاڑ رہا تھا۔ کبوتر بے حرف مردم توجہ نمی کرد، اس کبوتر نے لوگوں کی طرف کوئی توجہ نہ کی، اور بارش کے قطروں کے باوجود کبوتر اسی بچے کا پیچھا کر رہا تھا۔ میں چشم بے زمین دوختے بود، اس نے زمین پر آنکھیں لگائی ہوئی تھی، بے دنبال پسر میں گاشت، اسی بچے کا پیچھا کر رہا تھا، اس کے پیچھے چل رہا تھا۔ کبوتر پرواز کرد تاب ہمان خیبان و ہمان پیادہ رو رسید، کبوتر نے پرواز کی، یہ اڑا تاکہ اسی خیابان میں، یہ اسی راستے میں پہنچے جہاں وہ خیس و خستہ شدے بود، جہاں وہ زخمی اور خستہ ہوا تھا۔ بال ہائش سنگین شدے بود، اس کے بال، اس کے پر سنگین ہو گئے تھے، بھاری ہو گئے تھے۔ با زحمت بے زمین نشست، زحمت کے ساتھ یہ زمین پر بیٹھا۔ با وحشت گوشہ دیوار کھس کرد، نگاہ ہائی ہروسانش بے اطراف دوخت، یہ دیوار پر بیٹھا، اس نے نگاہیں اس کی وحشت سے دیوار کے کونے پر بیٹھا، اس نے چاروں طرف دہشت زدہ نگاہ سے دیکھا۔ درمیان انبوہ مہ قطرہ خواہی پے در پے باران کسی داشت به سویش می آمد او کاملاً شبیہ ہما پسر بود آری او خودش بود۔ کہتے ہیں کہ دہشت زدہ نگاہ سے دیکھا کہ بادلوں کے قطروں کے درمیان کوئی ہے جو اس کی طرف آ رہا ہے، وہ ہو اسی لڑکے کی طرح تھا۔ ہاں، وہ وہی لڑکا تھا جس نے اسے بچایا تھا زخمی اور خستہ حالت میں۔ دست خائے گرم و مہربان پسر کبوتر زخمی و خستہ را از زمین برداشت و کبوتر گرم خائے مہربان خان دستان نجیب دوبارہ زندگی را یافت۔ دست خائے گرم، لڑکے کے گرم اور مہربان ہاتھوں نے زخمی اور خستہ کبوتر کو زمین سے اٹھایا، کبوتر نے اس کے گرم، مہربان اور نیک ہاتھوں سے دوبارہ زندگی حاصل کی۔ اب کبوتر حالا کبوتر خیبان بے خیبان کوچے بے کوچے دنبال ان پسر میں گشت، اب کبوتر گلی سے خیبان کوچے سے کوچے اس لڑکے کا پیچھا کر رہا تھا۔ مردم از پشت پنجرہ خانہ بے او مغازہ خواہ بے او اشارہ می کرد، لوگ گھروں، دکانوں اور گھر کی کھڑکیوں سے اشارہ کرتے اور کہتے کہ ان کبوتر را بے بینید، اس کبوتر کو دیکھیے، نگاہ کنید، اس کی طرف نگاہ کیجیے، بے کجا دارد می رود، یہ کہاں جا رہا ہے۔ سوال ہے زیر جواب دہید، کبوتر بے کجا نگاہ می کرد، جواب این هست نگاه کبوتر به زمین بود، به خیابان ها، به کوچه ها، گوشه های خلوت و ساکت پارک ها۔ سوال دوم، پرسش دوم، کبوتر به دنبال چه کسی می گشت؟ جواب این هست به دنبال پسر می گشت، پسر ہمیشہ چه چیزی همراه خود داشت، پسر ہمیشہ کیف مدرسه آش زیر بغلش می گرفت و دست خواهی گرم و مهربانی داشت۔ چرا چند ماہ کبوتر در گوشہ پیادہ رو کیس کرده بود، کبوتر به یاد چند ماه پیش باران می بارید و کبوتر زخمی و خستہ به انتظار مرگ در گوشہ پیادہ روی کیس کرده بود۔ مقالہ بر کبوتر به نویسید بر کار خیر پسر، بچے کے نیک کام پر، اس لڑکے پر۔ اسٹوڈنٹس are advised to write something on پسر، صد کلمات را بنویسید۔